السلام علیکم ویورز، میں ہوں آپ کا ہوسٹ، آپ کا دوست محمد عرفان، اور آپ دیکھ رہے ہیں ہمت گروپ یوٹیوب چینل۔ ویورز، آج نئی ویڈیو لے کر آیا ہوں آپ کے لیے۔ جیسا کہ آپ سب کو پتا ہے کہ پارک سٹی جو ہے اس کی ہم مارکیٹنگ کر رہے ہیں، اور یہ پروجیکٹ جو ہے ہمت مارکیٹنگ کے پاس ہے اور میں ہمت مارکیٹنگ کمپنی کا ڈائریکٹر ہوں۔ تو ویورز، آج آپ کو اس کی مکمل تفصیل میں نے بتانی ہے۔ ویورز، یہ گورنمنٹ سے اپروو پروجیکٹ ہے اور 42 ایکڑ میں یہ پروجیکٹ ہم نے بنایا ہے، جو کہ فلی گرین ہے، لش گرینری ہے، ڈیولپ کمپلیٹ ہے۔ اس کے بعد ویورز، آپ دیکھ رہے ہیں کہ پیچھے بہت سارے گھر بنے ہوئے ہیں، اور یہاں پر لوگوں نے اپنی ریزیڈنس جو ہے وہ یہاں پہ شفٹ کر دی ہوئی ہے۔ ویورز، روڈ تمام یہاں پہ کارپیٹڈ ہیں، لائٹیں لگی ہوئی ہیں آپ کے سامنے، اسٹریٹ لائٹ پر اسٹریٹ کے اندر لگی ہوئی ہے، اور ویورز ہم یہاں پہ نہایت ہی آسان حساب پر کلاس شروع کر رہے ہیں۔ اس کے بعد یہاں پہ ہمارے جو سائزز ہیں وہ 3 مرلہ 5 مرلہ 10 مرلہ یہاں پہ ریزیڈینشیل پلاٹس ہیں۔ اگر آپ ریزیڈینشیل پلاٹ لینا چاہتے ہیں تو 1,25,000 روپئے سے ہم شروعات کر رہے ہیں، منتھلی انسٹالمنٹ صرف 15,000۔ تو ویورز، یہ علاقہ اوور سیز کا ہے، کیونکہ یہاں پر سامنے میں جو ہے یہ مرلہ ہے، اور یہ پروجیکٹ گوجرا شہر کے اندر ہے، تو ٹوبا ٹیکسی اور اس کی سراؤنڈنگ میں جتنے بھی اوور سیز ہیں۔ یہ ویڈیو بنانے کا مقصد بھی میرا اوور سیز کے لیے ہے کہ اوور سیز کے جو لوگ ہیں وہ جو ہے ان کی مطابق جو ہے ہم نے یہاں پہ ڈیولپمنٹ کی ہے۔ روڈز تمام ہم نے یہاں پہ 40 فٹ وائڈ بنائے ہیں، بینڈ ٹو وارڈ ہم نے جو ہے وہ 100 فٹ بنایا ہے، اور ویور کے سوسائٹی کے اندر آپ دیکھتے ہیں کہ ہر روڈ کے اوپر ہم نے جو ہے 8 فٹ جو ہے وہ گرین بیلٹ چھوڑا ہے۔ تو آپ کے سامنے ہیں یہ بڑے بڑے پارک ہم نے یہاں پہ بنائے ہیں، یہاں پہ 8 خیال کا ایک پارک ہے، اے بلاک کے اندر ہے، بی بلاک کے اندر ہے الگ، سی بلاک کے اندر الگ، ہم نے یہاں پہ 3 بڑے پارک کیے ہیں۔ مسجد آپ کے سامنے پیچھے نظر آ رہی ہے آپ کو، 1 کنال کے اندر جو ہے ہم نے مسجد کو کمپلیٹ کر دیا ہے، جو ہے کام کمپلیٹ کر دیا ہے۔ اس کے علاوہ ہم یہ وقت یہاں پہ گھر بنا کے بھی سیل کر رہے ہیں، 5 مرلہ کا گھر آپ کو مل جائے گا، ڈبل پورشن مل جائے گا۔ تو ویورز، پرائسز ابھی جو ہیں وہ بہت ہی مناسب ہیں، جہاں پہ ہمارے پاس جو ریٹس ہیں وہ 3 لاکھ سے لے کر 3.25 لاکھ تک جو ہے آپ کو 3 بلاک ملے گا۔ اگر آپ 1 بلاک میں پلاٹ لینا چاہتے ہیں تو یہاں پر آپ کو جو پلاٹ ہے وہ 3.5 لاکھ کی سہولت ہمارے سامنے میں مل جاتا ہے۔ تو ویورز جو ہے سوسائٹی کے لیے ڈیولپ ہے، اور جو لوگ یہاں پر پلاٹ لینا چاہتے ہیں گوجرا ٹوبا ٹیکسی اور اس کی سراؤنڈنگ میں، جتنے بھی لوگ رہنے والے ہیں، تو ان کے لیے سہولت موقع ہے۔ ہمارے پاس لمیٹیڈ پلاٹس ہیں، تو 90% پلاٹ جو ہیں یہاں پہ سولڈ ہو چکے ہیں۔ تو ویورز، ہمارے چینل کو آپ دیکھتے رہیں، اور اگر آپ کو ویڈیو اچھی لگے تو سبسکرائب کیجیے گا۔ تو اس کے بعد آپ جو ہے ویور کی یہاں پر اگر آپ گھر پرچیز کرتے ہیں تو یہاں پر گھر کی جو بکنگ ہے ہم 15 لاکھ روپئے سے کر رہے ہیں۔ اب یہاں پر 5 مرلے کا ڈبل پورشن جو گھر ہے وہ 55 لاکھ سے لے کر 60 لاکھ کے درمیان اس کی لوکیشن کے حساب سے اس کی پرائسز ہیں، اور وہ بھی ہم 2 سال کی انسٹالمنٹ میں دیں۔ تو ویور، تو 3 مرلے کا پلاٹ ہے، اس کی بکنگ 25 سے ہوگی، 1,25,000 سے۔ 5 مرلے کی بکنگ آپ 2 لاکھ سے کروا سکتے ہیں، قبضہ ہم آپ کو فوری دے دیں گے۔ اور آپ دیکھیں کہ یہاں پر ہمارے پاس جتنے بھی پلاٹس ہیں ان کی گہرائی بہت کم ہے، اور یہ دیکھیں یہ جو روڈ ہے اس سے صرف اور صرف 1 فٹ ہائٹ اس کے نیچے ہے۔ تو ویور، یہ ہمارا سامنے جو ہے آپ کو، یہ سامنے ہمارا بکنگ آفس ہے، بکنگ کے لیے آپ ہم سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ ہماری ٹیم ہمت مارکیٹنگ کی ٹیم ہر ٹائم جو ہے وہ جہاں آفس میں ہوتی ہے، صبح 9 سے لے کے شام 7 بجے تک آفس اوپن ہوتا ہے۔ تو لوکیشن بہت آئیڈیل ہے، مین ٹوبا بائی پاس روڈ پر یہ سوچی بڑھ گیا ہے، اور شہر سے صرف 1 کلو میٹر کا فاصلہ ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے بعد جو ہے سوسائٹی جو ہے ویور، یہ پرائم ڈیولپرز والوں نے جو ہے اس کو ڈیولپ کیا ہے، اور ان کا یہ 7واں پروجیکٹ ہے۔ اس سے پہلے ٹوبا ٹیکسی بھی بنایا ہے، اور اس کے علاوہ اس شہر کے اندر جو ہے وہ 4 ٹاؤن بنائے ہیں، اور ویورز یہ 5واں ٹاؤن ہے گوجرا شہر کے اندر، ویسے اوور آل 7واں ٹاؤن ہے۔ تو ویورز، ہماری ویڈیوز کو دیکھتے رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں۔ تھینک یو سو مچ۔